دل میں نفرت تیرے لبوں پر بدبو ہوتی نہیں دل میں نفرت تیرے لبوں پر سب خفا ہو جائے لیکن ماہ ہوتی نہیں من دل کو ہے سفر میں من دل کو ہے سفر میں روتی ماں کے ہاتھ کی باسی ہو جاتی ہے لیکن بے مزہ ہوتی محترم حضرات آج کے عظیم الشان پروگرام کے ناظم اعلیٰ یعنی ناظم ہندوستان کے مائناز عالم جو اس وقت پوری دنیا میں اپنا لوہا بنوا رہے ہیں اپنے نظامت کی ذریعے سے اپنی آواز کی ذریعے سے کوئی محتاج تعارف نہیں ہے آپ حضرات نے بارہا یوٹیوب پر سوشل میڈیا پر آپ حضرات نے انہیں دیکھا ہوگا سنا ہوگا الحمدللہ وہ تشریف لا چکے ہیں کسی وجہ سے کافی تاخیر ہو گئی تھی لیکن الحمدللہ تشریف لا چکے ہیں ہمارے بغل میں بیٹھے ہیں انشاءاللہ اب اس کے بعد میں جو ہے جناب شاہد بستوی صاحب سے زحمت سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنی ذمہ داری اب بخوبی جو ہے سنبھالیں تاکہ یہ پروگرام کامیابی کی ضمانت دے سکے نہیں ترشول ہوتا ہاتھ میں خنجر نہیں ہوتا نہیں ترشول ہوتا ہاتھ میں خنجر نہیں ہوتا ارے ہمارے دیش میں فرعون کا لشکر نہیں ہوتا نہیں ترشول ہوتا ہاتھ میں خنجر نہیں ہوتا ہمارے دیش میں فرعون کا لشکر نہیں ہوتا شریعت میں جو کرتے ہیں دخل اندازیاں اپنی عمر فاروق گر ہوتے تو ان کا سر نہیں ہوتا تو کہ ہیں ساتھ ہم نئی دنیا میں انٹری لے کر بچن خان صاحب پردھان جی شیر کو سنبھالیے کہ ہیں ساتھ ہم نئی دنیا میں انٹری لے کر جدید سافٹ ویئر کی اکیڈمی لے کر ہے ساتھ ہم نئی دنیا میں انٹری لے کر ارے جدید سافٹ ویئر کی اکیڈمی لے کر نہ گھر بچا ہے نہ جلسہ نہ بچ سکا اسٹیج اجمل آزمی صاحب اپنے کیمرے کو آپ سنبھالیے اور دیکھیں اس شعر کو کہ ہاں ساتھ ہم نئی دنیا میں انٹری لے کر جدید سافٹ ویئر کی اکیڈمی لے کر نہ گھر بچا ہے نہ جلسہ نہ بچ سکا اسٹیج ارے تباہ کر دیا لوگوں نے سیلفی لے کر نہ گھر بچا ہے نہ جلسہ نہ بچ سکا اسٹیج ارے تباہ کر دیا لوگوں نے سیلفی لے کر اور اگر ہو خادم ملت تو حضرت بادوی جیسا اگر ہو خادم ملت تو حضرت بادوی جیسا ارے نبی سے عشق ہو تو قاسم نانوتوی جیسا یہی تحقیق ہے یارو یہی سب کی زباں پر ہے یہی تحقیق ہے یارو یہی سب کی زباں پر ہے نگہبہ ہو مدارس کا تو حضرت بادوی جیسا یہی تحقیق ہے یارو یہی سب کی زباں پر ہے نگہبہ ہو مدارس کا تو حضرت بادوی جیسا تو آئیے حضرات ایک شعر مجھے بھی یاد آیا کہ نہ ہندوستان کہتا ہے نہ پاکستان کہتا ہے نہ ہندوستان کہتا ہے نہ پاکستان کہتا ہے ارے محبت عام کرنی ہے فقط انسان کہتا ہے اس شعر پر میں کمیٹی کے تمام ممبران کی خصوصی توجہ چاہتا ہوں خصوصاً نور احمد صاحب صدر کمیٹی محمد انیس صاحب نائب صدر کمیٹی محمد غیاث الدین صاحب سیکرٹری صاحب حافظ ارشاد صاحب حافظ ایاز صاحب اور جملہ کمیٹی کے تمام ممبران اور خصوصاً بچن صاحب پردھان جی آئیے اس شعر کو سماعت کریں کہ جیو کا فور جی آئے گا اور جائے گا جیو کا فور جی آئے گا اور جائے گا ارے تھری جی ٹو جی تمہیں ٹینشن دلائے گا جیو کا فور جی آئے گا اور جائے گا ارے تھری جی ٹو جی تمہیں ٹینشن دلائے گا اور سجا لو عشق نبی دل کے کمپیوٹر میں سجا لو عشق نبی دل کے کمپیوٹر میں ارے یہ ڈاٹا تم کو قیامت میں کام آئے گا سجا لو عشق نبی دل کے کمپیوٹر میں یہ ڈاٹا تم کو قیامت میں کام آئے گا اور تھری جی کام آئے گا نہ ٹو جی کام آئے گا تھری جی کام آئے گا نہ ٹو جی کام آئے گا
ना मूवी काम आएगा ना टीवी काम आएगा, 3G काम आएगा ना 2G काम आएगा, ना मोदी काम आएगा ना योगी काम आएगा। अरे मोहम्मद मुस्तफा का इश्क सीने में करो रोशन, अधेरी कब्र में तुमको बहुत ही काम आएगा। और ना हिंदुस्तान कहता है ना पाकिस्तान कहता है, ना हिंदुस्तान कहता है ना पाकिस्तान कहता है। अरे मोहब्बत आम करनी है फकत इंसान कहता है, और रहो आपस में मिलजुल कर मोहब्बत बांटते जाओ, यही गीता में लिखा है, यही कुरान कहता है।